बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला क़लीलन निस्फ़हु व इंक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला इन्ना सनुल्क़ि अलैका क़ौलन थक़ीला। ये हकीकत सब्र से हमारी 53 नशिस्त 53 और हज़रत की इसमें से जो है तफसील चल रही है। तालीमुल अहकाम तहज़ीबुल अखलाक जिसको कि उर्फ़ आम में आजकल तसव्वुफ़ कहते हैं या सलूक एहसान कहते हैं। हमारे हज़रत अली मियां साहब नव्वरुल्लाह मरकदू फरमाते थे कि एक एक कुरान की आयत और अहादीस जो तसव्वुफ़ के उसूल और फ़रोग़ बताते हैं, तो वो लोग जो कि तसव्वुफ़ के मुनकरीन हैं या उसको कुछ वो रोम के फ़लसफ़ियों की तरफ मंसूब करते, बताया जाए कि ये हदीस में है या नहीं है, ये कुरान में है या नहीं है, तो वो एक एक को मानते हैं। तो इस सारे मौजूए का नाम तसव्वुफ़ है तो उसका इनकार करते। तो ये हज़रत ने इससे इन सूरह मुज़म्मल से तसव्वुफ़ की और मुआलजात की और ज़हन इंतशार को दूर करने के लिए यकसुई किए और सारे मुआलजात जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से उम्मत को बताए गए हैं तो उसकी तफसील बता रहे हैं। हज़रत ने अलहदा इसके ऊपर अपना जो उनकी बयानुल कुरान है उसके ऊपर हाशिया लिखा, मसाइल सलूक मिन कलाम मलिक मुलूक। इसी तरह हज़रत फरमाते हैं कि जिस हदीस से कोई तसव्वुफ़ का असूल या कोई फ़रो न निकलती हो तो वो हदीस नहीं होगी, घड़ी हुई चीज़ होगी। और जिस तसव्वुफ़ में हदीस न हो और इसी तरह कुरान की असूल न हो तो वो तसव्वुफ़ नहीं होगी, जहालत होगी। तो इसी के ऊपर चल रही है हज़रत की कि इबादत करने से नफ्स पर मुजाहिदा कामिल होता है और ज़बान से जो बात निकलती है वो ठीक अदा होती है, यानी ज़बान और क़ल्ब दोनों मुतवाफ़िक होते हैं, एक जैसे होते हैं। मैं यह कहता हूँ कि इन आयात से सूफिया की चंद जो उनके यहाँ आदात हैं, जो जिन चीज़ों को से वो नफ्सूस की इस्लाह फरमाते हैं या प्रैक्टिसेस हैं जिसको जो भी समझने में आसानी हो कि असल निकलती है, और वो आदात ये हैं जिसके गुज़श्ते से मजलिस में हम ज़िक्र तफसीली कर रहे हैं कि तालिबीन के लिए एक वक़्त हर एक की मुनासिब कोई तरीक़े ज़िक्र मुतय्यन कर देना। किसी को नफ़ी असबात पे ले जाते हैं, किसी को दरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार से, किसी को दीगर अस्कार से, और हर एक की मुनासबत से। जैसा कि हक़ ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तहज्जुद की नमाज में तिलावत मा तरतील और उसके बाद ज़िक्रुल्लाह को मुतय्यन फरमाया है। तो ये दोनों चीज़ें हैं कलामुल्लाह को समझने के लिए और ताल्लुक़ के माला कायम करने के लिए। जब तक कि ज़िक्रुल्लाह का वो न हो, जोड़ न हो, और वो तो वो और दिल नूरानी न बने, ज़ुल्मानी दिल, तो फिर कलामुल्लाह को उठाने की सही फ़हम नहीं रखते ना जी। हज़रत फरमाते हैं कि अहलुल्लाह की नज़र गूदे पे पहुँचती है।
اور عام لوگوں کی جو کہ اس راہ میں نہیں چلے ہوتے ان کی نظر چھلکے پہ آ کے رک جاتی. یہی بات ہے کہ ان حضرات نے جو اصل مغز ہے وہی کا اس تک پہنچے ہیں اور اس کو آگے پہنچایا ہے، اور یہ سارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض ہے. وہ اولین و آخرین ان کے ناموں میں آتے ہیں. پہلے بھی جس کو فیض پہنچا، جس کو اب بھی پہنچ رہا ہے، جس کو پہنچے گا قیامت تک اور آگے تک، ان کی شفاعت اور جنت میں اونچے درجوں تک رسائی، تو وہ سارے جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے. گزشتہ جمعے کی مجلس میں ہم لوگوں نے اس پہ ذکر کیا کہ جس کا احسان ہوتا ہے احسان کے بدلے دینے کے فرمایا، اور محسن کا حق ہوتے ہیں. تو ہم چونکہ ان کے حق کو کما حق کو ادا نہیں کر سکے، تو حضور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود ان پہ درود بھیجنے کا ہمیں طریقہ بھی بتایا، سکھایا بھی، سمجھایا بھی کہ ان کو درود بھیجو. تو جو کثرت درود و سلام کرتے رہتے ہیں وہ انشاءاللہ ان کے حق کو ادا کرنے والے ہوں گے، اور ان کی محبت اور ان کی اطاعت اتباع کرنا آسان ہو جائے گی. جو کلمے کا جو دوسرا حصہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو محمد رسول اللہ میں 3 فرائض ہیں. ایک تو محبت، کامل محبت، سب چیزوں سے بڑھ جائے ان کی محبت. دوسرا اطاعت، کامل اطاعت، جو وہ فرما گئے ہیں اس کو مانا جائے. تیسرا جو ہے کمال اتباع، کمال محبت، کمال اطاعت اور کمال اتباع. تو یہ درود شریف سے اللہ پاک پھر یہ صفت آسان فرما دیتے تینوں چیزیں. تو حضرت بتا رہے ہیں کہ اس سورت سے طالبین کے لیے وقت مقرر کر دینا اور ذکر کو متعین فرما دینا، یہ ہمارے بزرگوں کے ہم رواج طریقے ہیں، اور یہ اسی قرآن سے ثابت ہے. اور کثرت ذکر تو وہ پھر اساس ہوتی ہے ان ساری چیزوں کی. طالبین کے لیے قرات کے لیے وقت ذکر متعین کر دینا، جیسے میں نے عرض کیا تھا نا کہ جو شروع کے ایام میں جامع کی زندگی میں حضرت نے ہمیں صرف یا علیم و یا فتاح ہو یا حفیظ و یا نصیر 11 دفعہ صبح اور شام وقت بھی بتا دیا تھا، اور یہ گنتی بھی اتنی سہل بتا دی تھی کہ اس پہ تو وہ ہر ایک کی فرصت اور فراغ کے حساب سے رعایت رکھنا، یہ ان کا وصف ہوتا ہے. وہ حقیقی معالج روحانی ہوتے ہیں. ہمارے ڈاکٹر صداقت، اللہ تعالیٰ ان کی صحت بھی دے، ان کے بچوں کو بھی، ہم سب کے بچوں کو. وہ جب شروع میں حرم میں ملے تو وہ کافی بد کے ہوئے تھے. وہ اسی گروہ کے سے زیر اثر تھے جو بتایا کہ صوفیہ کو معاذ اللہ گمراہ سمجھتے ہیں. اور چونکہ گجرانوالہ پنجاب سے، اور پنجاب میں یہ شکل زیادہ ہیں، تو ہمارے ڈاکٹر نعیم ان کو لے آئے تھے جی وہاں. عصر کی نماز پڑھی ہمارے باب مالک کے اوپر. انہوں نے کہا چلے ڈاکٹر صاحب روزہ افطار میرے ساتھ کریں، میں بھی ڈاکٹر ہوں آپ بھی. تو انہوں نے کہا ادھر کہاں کریں؟ کہا وہاں پہ ہمارے کچھ بزرگ ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ. تو وہ تو جلے بھنے ہوئے تھے ادھر. کہ یار ہم ان بلاؤں سے پاکستان میں تنگ ہے، آپ یہاں پہ بھی لیے پھر رہے ہیں. انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب روزہ تک ہی افطار کرنا ہے، آئیں آج وہاں افطاری کر لیں، پسند ہے تو آتے رہے، نئے ہے تو پھر آپ کو پوری آزادی ہے. تو پہلے تو وہ جیسے بدکی ہوئے ہوتے ہیں نا، بڑے معترضانہ انداز میں، کافی الحمدللہ دسترخوانوں کی ابتدا کرنے والے یہ عاجز حضرات ہیں. جو مکہ میں اس کے زیادہ رواج نہیں تھا، اب تو سرکاری طور پہ بھی ہوتے ہیں اور بہت سی تنظیمیں کرتے تھے. ہمارے سارے ہندوستان، پاکستان اور اپنے اکابرین کے ایک بڑا حلقہ جمع جو 200-300 آدمی کے قریب لمبا دسترخوان ہوتا تھا. اللہ کی توفیق سے اللہ اس کو قبول فرمائے.
تو آخری کونے پہ وہ سیڑھیوں کے پاس بڑے غور سے دیکھتے رہے. الحمدللہ حضرت یوسف لدھیانی اور سارے اکابرین اس پہ جمع ہو جاتے تھے. حضرت سے فرمایا کرتے یوسف لدھیانی کے حاج صاحب کا دسترخوان حبیب کو حبیب سے ملانے والے. باہر کے ان کو جاری رکھیں، طویل ہو جاتی ہے. آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا انک انت